خیر پختونخوا ریونیو اتھارٹی میں کلاس فور کی ملازمتوں پر انوکھی طریقے سے کی جانے والی بھرتیوں کا آغاز نہ ہو سکا۔ گریڈ ایک سے چھ تک کی سرکاری ملازمتوں کے امیدواروں کی امیدوں پر اوس پڑ گئی۔ پشاور ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق گریڈ ایک سے چھ تک کی پوسٹوں پر قرآن دازی کے ذریعے بھرتیاں کی جانی تھی، جس کا عمل شفاف بنانے کی نگرانی کی ذمہ داری نیب، احتساب کمیشن، چیف کمشنر آر ٹی آئی، ڈائریکٹر اینٹی کرپشن اور وزیر اعلی انسپیکشن ٹیم کو سونپی گئی تھی۔ میڈیا کو بھی نگرانی کے لیے بلایا گیا تھا، لیکن میڈیا کے علاوہ کوئی بھی سرکاری حکام موقع پر نہ پہنچ سکا۔ ایسے حکام کی غلط حکمت عملی کہیں یا کچھ اور، سرکاری حکام کے ساتھ امیدوار بھی غائب رہے، جس کی بنا پر باؤل پالیسی کے تحت کی جانے والی بھرتیاں منسوخ کر دی گئی۔ خیر پختونخوا ریونیو اتھارٹی میں کلاس فور کی 29 اسامیوں کے لیے 200 امیدواروں نے درخواستیں جمع کرائی تھی۔ قرآن دازی کے لیے کی جانے والی بھرتیوں کے لیے اب نئی تاریخ دی جائے گی۔ کیمرہ مین موت حیات کے ساتھ نصرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔